हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये रीडिंग जो है ये सेजिटेरियस सन मून और असेंडेंट लोगों के लिए है। अगर आप सेजिटेरियस सन है, सेजिटेरियस मून है या आपका राइजिंग साइन जो है वो सेजिटेरियस है तो ये यकीनन कहीं ना कहीं आपसे रेजोनेट करती होगी। अच्छा जी, काफ़ी इंटेंस किस्म की रीडिंग है जिसमें नज़र ये आ रहा है कि सेजिटेरियस लोग जो हैं एक ख़ास किस्म के फ़ेज़ में से गुज़र रहे हैं जहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता आपकी क्रिएटिव एनर्जी जो होती है वो ख़त्म होती जा रही है। और इसके ख़त्म होने की रीज़न क्या है या ऐसा क्यों हो रहा है, उसकी वजह ये है कि आपने अपने आप को छोड़ के बहुत सारे और जो लोग हैं, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं या आपके इर्द गिर्द के दूसरे लोग, तो आपने उनकी जो डिज़ायर्स हैं, उनकी जो ख्वाहिशात हैं, उनके जो ड्रीम्स हैं, उनको इतनी ज़्यादा प्रेफरेंस दी है कि आप अंदर ही अंदर कहीं ख़ुद ख़त्म होते जा रहे हैं। मल्टीपल कार्ड्स ऐसे हैं जो कि मुझे ये बात बता रहे हैं, एक खामोशी सी छाई है जो कि सेजिटेरियस लोगों के अंदर है और बहुत ज़्यादा एक इमोशंस को और फीलिंग्स को रोकने की सी सिचुएशन जो है वो यहाँ पे मौजूद नज़र आ रही है। अच्छा जी, ये तो एक बेसिक सी बात होगी। अगर हम वन बाय वन यहाँ पे देखें तो कोई ऐसी सिचुएशन है जिसमें चाहे अब आप मेल हैं या फीमेल हैं, कोई ऐसा पर्सन यहाँ पे नज़र आ रहा है जो कि सिंगल है या मेंटली बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट है या अलोन है बहुत ज़्यादा। बहुत सारी दफ़ा ऐसा भी होता है कि जब हम रिलेशनशिप में होते हैं इसके बावजूद भी हम अपने आप को अकेला महसूस कर रहे होते हैं क्योंकि हमारी रिलेशनशिप इतने ज़्यादा फुलफिलिंग नहीं होते हैं और अल्टीमेटली हम इमोशनली अपने आप को बहुत ज़्यादा ड्रेन फील कर रहे होते हैं। यहाँ पर भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन है, कुछ इसी किस्म के मामलात हैं। हो सकता है कि कोई ऐसी बात हुई हो आपकी ज़िंदगी में पिछले कुछ अरसे के अंदर, शायद कुछ महीनों के अंदर, जहाँ पे कोई किसी किस्म की कम्युनिकेशन है या कोई न्यूज़ इस किस्म की है या कोई बात आपको ऐसी पता चली है जो अब आपको जिसने आपको पुश किया कि कुछ आप अपनी ज़िंदगी में नया स्टार्ट लें। लेकिन समहाउ आप ये नया स्टार्ट लेने के या तो पोजीशन में नहीं है या आपके इर्द गिर्द के सर्कमस्टेंसेस जो हैं वो आपको इस बात की इजाज़त नहीं दे रहे, और शायद उसमें एक रीज़न जो है वो आपके, अगर आप कोई मैरिड नहीं कहना चाहिए, लेकिन अगर आप कोई सिंगल पर्सन हैं और पेरेंट हैं, सिंगल पेरेंट हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इसकी रीज़न जो है वो आपकी फैमिली की तरफ या आपके बच्चों की तरफ जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो हों, जिसकी वजह से बावजूद ख्वाहिश के, बावजूद कोशिश के, शायद कोशिश तो आपने नहीं की लेकिन बावजूद ख्वाहिश के आप कोई भी नया स्टेप लेने की पोजीशन में नहीं अपने आप को पाते और मेंटली बहुत ज़्यादा अकेले, बहुत उदासी यहाँ पे महसूस हो रही है। इस कार्ड में 9 ऑफ पेंटिकल का कार्ड है। मोस्टली रीडर्स इसको एक लग्जूरियस कार्ड कंसिडर करते हैं, बट समहाउ मेरे लिए ये कार्ड एक ऐसे शख्स का कार्ड है जिसने ज़िंदगी में बहुत कुछ अचीव किया है लेकिन फिर भी वो अकेला है, फिर भी वो तन्हा है। वो अचीवमेंट्स जो उसकी ज़िंदगी में मौजूद हैं उसके साथ एंजॉय करने के लिए कोई भी नहीं है, और चाहे उसके इर्द गिर्द कितनी भी लग्जरीज़ हैं स्टिल वो पर्सन जो है वो अकेला और उदास है। इस सारे सिनेरियो में ये कार्ड बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो कि कॉम्प्लेसेंसी का कार्ड है और ये ऑरेकल कार्ड है चक्रा विजडम से। ये कार्ड हमें ये बताता है कि आपने अपने अंदर की ख्वाहिशात जो हैं उनको समहाउ बिल्कुल ख़त्म कर दिया है, और उसकी रीज़न जो है वो ये हो सकती है कि अभी से पहले जिन लोगों के साथ आपने कम्युनिकेट करने की कोशिश की उन्होंने या तो आपको बहुत अच्छा कोई रिस्पांस नहीं दिया, या जिन लोगों ने आपको अप्रोच करने की कोशिश की आपने उनकी ऑफ़र्स जो हैं उनको बहुत अच्छा रिस्पांस नहीं दिया या एक्सेप्ट नहीं की। ओवरऑल ये भी मुमकिन हो सकता है कि अगर आप कोई नया स्टेप ज़िंदगी में लेने जा रहे हैं, चाहे ये रिलेशनशिप के बारे में है, चाहे ये वर्क रिलेटेड
ہے یا جو بھی آپ کی زندگی میں اس ٹائم پہ سچویشن آپ کے ایٹ ہینڈ موجود ہے، آپ کو لگتا یہ ہے یا آپ کو ڈر یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ آپ کو بالکل سپورٹ نہیں کریں گے اس کے اندر، اور لوگ آپ کے اگینسٹ ہو جائیں گے. یہاں پہ دونوں کارڈز ہمیں جو کہ ہوپس اور فیئرس کے دونوں کارڈز ہیں وہ ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ ایک جھگڑے کی کیفیت ہوگی، اور چاہے ابھی آپ اس ٹائم پہ کتنا زیادہ مشکل میں اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں، اس کے باوجود آپ کوئی بھی اسٹینڈ نہیں لینا چاہ رہے، کوئی بھی اسٹیپ اپ نہیں کرنا چاہ رہے، کہیں پر بھی کسی طرح کا بھی کوئی بڑا میجر اپنی زندگی میں چینج نہیں لانا چاہ رہے، اور جو بھی ساری فیلنگز ہیں، جو بھی سب باتیں ہیں، جو بھی سب آپ کے اندر ہے وہ آپ نے اپنے اندر ہی روکا ہوا ہے. کوئین آف کپس کا کارڈ جو ہے یہ آپ کی کرنٹ سچویشن کے لیے ہے، ریگارڈلیس کہ آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں. کوئین آف کپس کی انرجی جو ہے بہت زیادہ لونگ ہوتی ہے، بہت مدرنگ قسم کی انرجی ہوتی ہے، لیکن اس کی فیلنگز اور ایموشنز بہت ڈیپ ہوتے ہیں. کہیں نہ کہیں یہ آپ کو آپ کے ایموشنل سائڈ کے ساتھ ٹچ کر رہی ہے. باوجود چاہنے کے باوجود اتنا بڑا کپ جو کہ محبت کا یہاں کوئین نے تھاما ہوا ہے، اس کے باوجود you are still not able to take any kind of action in your life at the moment. اور وہی بات ہے کہ ریزن اس کی جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی فیملی سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہیں وہ ہوں. اس میں ایڈوائس کیا ہے آپ کا؟ سب سے بڑی ایڈوائس جو ہے وہ آپ کے لیے یہ دو کارڈز ہیں. پہلا کارڈ کہتا ہے ڈونٹ لیٹ یور پاسٹ ہولڈ یو بیک. ساؤتھ نوڈ کا کارڈ ہے. میں آپ سب لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ہمارے چارٹس کے اندر کیتو کی جو پوزیشن ہوتی ہے، اگر ہم خاص طور پہ ویسٹرن اسٹرالوجی کو فالو کر رہے ہوں تو اس میں اس میں ساؤتھ نوڈ اور کیتو جو ہے وہ ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. سو جہاں پر بھی یہ شیڈو پلانٹ جو ہے یہ پوائنٹ ہوا ہوتا ہے، وہ ایریا، وہ آپ کا چارٹ کا گھر یا وہ ہاؤس جن باتوں سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، آپ نے اپنی زندگی میں وہ ختم کرنی ہوتی ہیں. یہ ایک سادہ سا تھمب رول ہے، یا یہ کہہ لیں کہ وہ آپ کی زندگی میں موجود نہیں ہوتی ہیں چیزیں. چلے جی کلیئر ہو جائیں بھائی. اوکے نہیں ہو رہا کلیئر. سو جتنے بھی فیئرز ہیں آپ کے، جتنے بھی ڈر ہیں، اگر بعض دفعہ ہمیں یہ بھی خوف ہوتا ہے کہ ایک ایکسپیرینس کیا ہے ہم نے زندگی کے اندر اور وہ برا ہوا ہے، اور اب آپ دوبارہ وہی بات کرنے میں یا اس سے سملر ایکسپیرینس کرنے میں ڈر رہے ہوتے ہیں. سو یو ریئلی نیڈ ٹو ورک تھرو یور فیئرس. جو بھی ہوا ہے پہلے دوبارہ ہونا بالکل ضروری نہیں ہے. جتنا بھی مشکل ہو، بہرحال آپ اس طرح اکیلے اگر آپ اس طرح بیٹھے رہیں گے تو گریجولی آپ کے اندر کی جو کریٹیو اسپارک ہے، آپ کے اندر کی جو انرجی ہے وہ ختم ہوتی جائے گی. یہ کارڈ آلریڈی یہ بات شو کر رہا ہے کہ آپ کافی زیادہ لو، جس کو کہتے ہیں نا کہ لیولز آپ کے بہت زیادہ لو ہیں. یہ کارڈ جو ہے یہ لوور چکرا کے ساتھ ڈیل کرتا ہے، جو کہ اور ہمیں یہ پلیجر جو انسان کی زندگی میں ہر وہ چیز جو بیسیکلی کریٹیوٹی بھی پلیجر آپ کو دیتی ہے. سو ہر وہ چیز جو آپ کی زندگی میں پلیجر سے ریلیٹڈ ہے وہ ختم ہو رہی ہے. یہاں پہ یہ پتہ چل رہا ہے کہ سیجیٹیریس کی لائف کے اندر جو چیز آپ کو خوشی دے رہی ہے وہ ختم ہو رہی ہے. اور وہ ختم ہونے کی ریزن جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ وہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو آپ نے بالکل پس پشت ڈال دیا ہے، اور آپ وہ چیز جو آپ کو اچھی لگتی تھی، جس کو آپ انجوائے کرتے تھے، کسی نہ کسی ریزن کی وجہ سے، کسی نہ کسی رسپانسبلٹی کی وجہ سے اب آپ اس کو چھوڑتے چلے جا رہے ہیں اور وہ مرتی چلی جا رہی ہے. یو ریئلی نیڈ ٹو ویک دیٹ تھنگ اپ. اپنے آپ کو اوپن کریں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو اوپن کریں. اتنا زیادہ کلوزڈ ہیں آپ، اپنے آپ کو اوپن کریں. اپنی جو انسٹنکٹس ہیں، کسی کی طرف اگر آپ کو بڑھنا ہے، اگر یہ ریلیشن شپ میں اکیلے پن کی بات ہے اور آپ کسی بھی یا تو آپ کسی ریلیشن شپ میں موجود ہی نہیں ہیں، یا اگر آپ موجود ہیں تو آپ ڈسسیٹسفائیڈ ہیں، تو آپ کو بہرحال اپنی سکس سینس اور جو انسٹنکٹس ہیں ان کو الرٹ کرنا پڑے گا، اور ان سے ہیلپ لینی پڑے گی کہ اب فردر جو ہے وہ کون سا راستہ ہے جو کہ آپ کو استعمال کرنا ہے. لیکن اس کے اوپر زیادہ دیر مت کریں، کیونکہ کافی لو وائبریشن یہاں ہے. انرجی جو ہے وہ بہت زیادہ لو نظر آ رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ اس ساری فیلنگ
کے اندر، اس ساری سچویشن کے اندر جو یہ سیڈنس آپ نے اپنی ارد گرد بکھیری ہوئی ہے، اس ساری کے اندر ہو سکتا ہے کہ آپ کسی پرسن کو بھی مس کر جائیں، کوئی اپرچونٹی آپ مس کر جائیں. کیونکہ آپ کا ٹوٹلی فوکس جو ہے وہ ان رسپانسبلٹیز کو پورا کرنا ہے جو کہ آپ کے اوپر اس ٹائم پہ موجود ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا زیادہ آپ کے لیے مشکل ہوگا جب انلیس کہ آپ اپنے فیئرز جو ہیں ان کے اوپر قابو پا لیں. ضروری نہیں ہے کہ ہر بار جو ہو وہی دوبارہ بھی رپیٹ ہو. سو یہ ریڈنگ تھی جو کہ سیجیٹیریس لوگوں کے لیے تھی. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. تب تک کے لیے خدا حافظ.